میں آپ کو حضور کا دیا ہوا ایک نسخہ دینے جا رہا ہوں. میں آپ سے کوئی قسم نہیں لیتا, ہاتھ نہیں اٹھواتا, لیکن میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ یہ عزم کریں کہ حضور کی جانب سے جو پھول ملیں گے جھولی میں ڈال لیں گے اور اس پہ عمل کریں گے. تو عمل کر کے دیکھیں, اگر شفا نہ ہوئی میرا گریبان پکڑ لینا, کیونکہ حضور جو فرماتے ہیں سچ فرماتے ہیں. اور یہ حدیث جو میں آپ کو سنانے لگا ہوں, یہ لاکھوں فرامین رسول کا خلاصہ ہے. میرے حضور نے ارشاد فرمایا, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی ہے, کسی شخص کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ ہر بے مقصد کام کو ترک کر دے. تو پھر اسلام کا حسن اسے نصیب ہوگا. ایک تو اس کی جو ہے وہ تشریح علماء کے طرز پہ ہے نا, لیکن آج میں اس حدیث کی کسی علمی بحث میں آپ کو نہیں ڈالنا چاہتا, اس کی عملی بحث میں ہم سب پڑھتے ہیں. جب یہاں سے جائیں گے آپ اپنے گھر پہنچیں گے تو یہ کام آپ نے کرنا ہے. اور مجھے امید ہے کہ میں نے جس طرح آپ سے عرض کی ہے میری عرض آپ ٹالیں گے نہیں, اور پھر جب شفا ہوگی تو مجھے دعائیں دیں گے. تو آج شام کو کاغذ لے کے بیٹھ لیں اور سویر سے لے کر اس وقت تک اپنے معمولات لکھیں کہ میں نے سویر سے لے کر اس وقت تک کیا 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 ہے, کتنی مرتبہ کھانا کھایا ہے, پانی پیا ہے, کس سے بات کی ہے, کتنا سویا ہوں, کہاں گیا ہوں, کہاں اٹھا ہوں, کہاں بیٹھا ہوں, کسی نے جو ہے وہ کوئی چائے والے کھوکے پہ پونا گھنٹہ گزارا ہوگا, چائے پینے گیا وہاں جوں بیٹھا اور سیاسی باتیں چڑھ گئیں, کسی نے سوشل میڈیا پہ کچھ وقت گزارا ہوگا وہ بھی لکھے کہ میں نے آج یہ سوشل میڈیا پہ دیکھا. تو آج کی ساری فہرست 24 گھنٹے کی نہیں, صبح سے لے کے سونے کے وقت تک 12-14 گھنٹے کی فہرست بنائیں, اور پھر اس کے اوپر نشانی لگائیں اس میں بے مقصد چیزیں کیا تھیں جو مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی, جن سے مجھے نہ دین کا فائدہ ہوا, نہ دنیا کا فائدہ ہوا, نہ میرے جسم کو کوئی تقویت ملی, نہ روح کو طاقت ملی, نہ وہ میرے اخلاق کے سدھارنے کا سبب تھی. یہ کام میں نے کیوں کیا, پونا گھنٹہ یہاں کیوں بیٹھا رہا, یہ چیز میں نے کیوں دیکھی, یہ کام میں نے کیوں دیکھا, فلاں کو گھور کے کیوں دیکھا, فلاں کے بارے غلط کیوں سوچا. تو آج کی فہرست میں دیکھیں 6 چیزیں, 5 چیزیں, 4 چیزیں, 2 چیزیں, 10 چیزیں, آپ دیکھیں کہ اس میں لا یعنی ہے, جس میں کوئی فائدہ نہیں تھا. تو آپ ان کو نشان لگا دیں اور یہ عزم کریں کہ کل یہ نہیں کروں گا. اگلے دن پھر وہ تو آپ یقیناً نہیں کریں گے جب پکا ارادہ کر چکے ہیں, تو اگلے دن پھر معمول سے دن آپ کا گزرے, تو جب شام کا وقت ہو تو پھر دوبارہ کاغذ قلم لے کے بیٹھ جائیں اور لکھیں آج میں نے کیا کیا کیا. آج 8 چیزیں نکلی ہیں تو کل کوئی اور نئی چیزیں 5-4 اور آ جائیں گی, تو ان کو بھی کاٹ دیں کہ پرسوں یہ بھی نہیں کرنی. صرف 8 دن اگلے پیر تک روزانہ شام کو دن کے معمولات لکھیں اور ٹک کرتے جائیں کہ یہ ٹھیک میں نے کیا اور یہ میں نے غلط کیا ہے, اور یہ لا یعنی تھا, یہ میں نے کل نہیں کرنا. 8 دن گزرنے کے بعد جب آپ یہاں اگلے پیر آئیں گے تو آپ کا چہرہ تم تما رہا ہوگا. یہ صرف 8 دن کا نسخہ ہے, 8 دن یہ نسخہ استعمال کریں, آپ کو جینے کا مزہ آ جائے گا. صبح اٹھیں گے حشاش بشاش, سوئیں گے تو گوڑی نیند آئے گی, نہ دل پر کوئی بوجھ, نہ دماغ پر بوجھ, نہ کوئی ضمیر پہ بوجھ. تو پھر ظاہر ہے جو فارغ بچے گا وقت, آپ کہیں گے کس میں میں نے کھوکھے پہ بھی نہیں بیٹھنا, نائی والے حمام پہ بھی نہیں بیٹھنا, وہ فضول کام یہ بھی میں نے نہیں کرنا, تو پھر کیا کریں گے. تو وقت ایسے تو گزرتا نہیں, پھر محمد عربی پہ درود پڑھنے لگ جائیں, پھر قرآن کھول کے بیٹھ جائیں گے. ہم صرف 8 دن اس کی مشق کر کے دیکھ لیں تو پھر دیکھنا کہ زندگی کتنا لطف دیتی ہے.